ہوں خدا کتنا بڑا ہے، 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 محسوس اسے اہل جہاں کر نہیں سکتے، وہ کب سے ہے ادراک زما کر نہیں سکتے، اللہ کو یہ قید مکاں کر نہیں سکتے، کیا اس کی حقیقت ہے بیاں کر نہیں سکتے، مخلوق کو خالق کا نہ عرفان ہوا ہے، ہے سوچ میں انسان خدا کتنا بڑا ہے، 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 قادر ہے وہ تقدیر میں کیا کیا نہیں رکھتا، دیتا ہے سہارا کبھی تنہا نہیں رکھتا، منکر سے بھی بدلے کا ارادہ نہیں رکھتا، اللہ